سلام شاہ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
आमीन कहता हूं और मरहूमैन की तस्जीद बुलंदी दर्जात के लिए दुआओं हूं। चुपके चुपके दे जाते हैं, चुपके चुपके दे जाते हैं, गहरे रो सुनहरे लो, गहरे रो सुनहरे लो। मुअज्जिज़ुल्फ़क़ार का इस तकरीर को मुनक़िद करने में जहां आपका माली तआवुन शामिल है, वही इस तकरीर को सजाने को गुलज़ार बनाने में अपना किरदार भरपूर अंदाज में अदा करते रहे। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि उनके लिए भरपूर तालियां बजाई जाए। आप लोगों की सपोर्ट, आप लोगों की ऑनर और
ہمیشہ شکر گزار ہوں آپ لوگوں کی. اور ایک بات بیان کرنا چاہتی ہوں کہ میں نے میرا سارا کیریئر طلبہ کالج کا ہے. یہاں پر میرے دو سال دو ڈھائی سال گزرے, لیکن یقین مانے جتنا میں اپنے آپ کو اس کالج سے ایسوسیٹ کر سکتی ہوں اتنا ہی اس کالج سے کر سکتی ہوں. تھینک یو سو مچ فار آنر فور دیٹ. تھینک یو سو مچ. نہیں کہہ سکتی ہوں, خوش کہیے, سلامت رہیے اور انجوائے کرتے رہیے اسی محفل سے جاتے ہیں. بہت شکریہ آپ نے اپنے خوبصورت الفاظ سے ہمیں نوازا. جب تک میں نہ دیکھا تھا کدے یار کا عالم, جب تک میں نہ دیکھا تھا کدے یار کا عالم, میں موت کدے میں اپنے ہم تک دہلی پروفیسر ڈاکٹر سرفراز صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. پروفیسر ڈاکٹر سرفراز احمد صاحب. Yeah.
شدہ میاں گھر میں بے بس میاں اور اگلی بات یہ ہے کہ جی خالد میں حالات کی جو تبدیلی دیکھی اسے دیکھ کے بڑا ہی مطلب دل کو راحت خوشی ہوئی اور مجھے یاد آیا کہ یہ تبدیلی کا جو آغاز تھا بڑی بڑی تبدیلیاں لانے کا اس کا آغاز آزاد صاحب کے سر ہے اور ہم بھی ان کی ٹیم کا حصہ تھے اور بھی میں نام نہیں لے سکتا بڑا حصہ ہے اور اس تبدیلی کے حوالے سے مجھے لگتا ہے اچھی اچھی تبدیلیاں ہمارے جانے کا انتظار کر رہی تھی ہم اس تبدیلی پہ خوش ہیں اور اس تبدیلی کے لانے والوں کو مبارکباد دیتے ہیں میرا سب دوستوں کے ساتھ ہمیشہ بڑا اچھا رویہ رہا میں نے دوستوں کو بہت کچھ مطلب سکھوایا بہت خوشی کا ایک شیر دوستوں کی نظر سمندروں کی حفاظت سے میں نے سیکھا ہے کوئی شک نہیں کہ اختلاف رائے کے باوجود
इनका भी शुक्र गुजार हूँ, इनके साथ बहुत अच्छा टाइम गुजरा। और अब मैं अगर देखता हूँ तो ये जितने हमारे दोस्त हैं बहुत सारे, आधे से ज़्यादा स्टाफ जो है वो तकरीबन रिटायर होने वाले दोस्तों में है। हमारा ऐसे ये लम्हा आता है जिस तरह कैमूर साहब ने कहा कि एक लम्हे से हम दूसरी तरफ जाते हैं, ये कोई ख़त्म नहीं हो जाता इंसान का सिलसिला। मैं तमाम दोस्तों का खासतौर पर आज के मुंतज़िमीन का, प्रिंसिपल साहब का, वाइस प्रिंसिपल साहब का और तमाम जुमला स्टाफ का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। से रिटायर हो जाऊंगा
اس کالج کی یادیں، اس کالج کے دوست کی محبتیں، اس کالج کے دوست موجودہ اور سابقہ، ان کی ذاتی دوستیاں میرے لیے ایک بہت بڑا احساس ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، صحت کے ساتھ لمبی عمر عطا فرمائے۔
اس کے علاوہ پوری کالج انتظامیہ کا کہ آپ لوگوں نے یہ فنکشن ریٹائرڈ لوگوں کے لیے ارینج کیا. کرونا کی وجہ سے جب میں ریٹائر ہوا اس وقت باہر کبھی خراب تھے تو کوئی تکلیف نہ ہو سکی اور مجھے موقع نہ مل سکا کہ میں اپنے تمام کولیگس کا شکریہ ادا کروں جنہوں نے ان تھک محنت کی. میں کس کا نام لوں کس کا نام نہ لوں, ارشد ابو صاحب وائس پرنسپل کا اجین صاحب, توفیق صاحب, ڈاکٹر جسیم صاحب, عباس صاحب, خالد راجر صاحب, حافظ عبدالخالق, زید بن عمر صاحب, بیال الحق صاحب بیٹھے ہیں, بہت سے لوگ جنہوں نے بے حد کام کیا کالج کی خلاف کرنے کے لیے. دیکھیے یہ جو آج بتایا جا رہا ہے کنٹریبیوشن وہ میرے اکیلے کی نہیں تھی, یہ ایک ٹیم ورک, اور میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے میرے ساتھ تعاون کیا اور ہم نے کالج کا امیج جو ہے وہ بہتر کیا. میں یقین کریں کہ میں نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم کالج کی خدمت کر سکیں. اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے, اور مجھے یقین ایسی اچھی ملی کہ جو کام کیا گیا وہ کیا ہے. ارشد صاحب کا ذکر کیا, جو بایولوجی ہم نے ڈپارٹمنٹ رینوویٹ کروایا اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں بہت مدد حاصل تھی. ڈاکٹر مبشر جو فیل ہیں ایک تو بایولوجی ڈپارٹمنٹ ہمیں رینوویٹ کروا کے دیا, اسٹیٹ آف دی آرٹ کو ڈپارٹمنٹ بنا, اسی طرح سے ایک کمپیوٹر لیب جو ہے انہوں نے بنا کے دی کہ ڈونیشن کے کام ہوئی. ہمارے کالج کے پروفیسرس کی جو ہے وہ ڈونیشن دیتے ہیں, اس سے بھی کافی کام ہوئے, گورنمنٹ سے ہم نے کافی کام کروائے. اور جو ہمارا یہ جو نیا بلاک بن رہا ہے, اور مجھے یہ ڈاکٹر تسلیم صاحب سے سن کے بہت خوشی ہوئی کہ اس کی بلڈنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے, آج میں نے یہاں نئی چیئرس دیکھی تو میں نے زید.R.بھٹی صاحب سے پوچھا کہ زید صاحب پھر چیئرس کہاں سے آئی, انہوں نے کہا جی جو آپ نے اسی بار منظور کروایا تھا اس کے اندر یہ آئی ہے. پرنسپل کالج حاضر پروفیسر ڈاکٹر تحسین رضاب صاحب سے درخواست کرتا ہوں.
कोर्ट के अंदर एक तो फैसला हो जाता है, उसको बाद में किताबों में लिखकर
وکیلوں کی لائبریریوں میں رکھ دیا جاتا ہے اور اس کو ریفرنس کے طور پر استعمال کیا. اسی طرح ہمارے سارے جو لوگ جیسے زاہد خان صاحب نے کہا پچھلے 5 سال میں ہم نے اس کالج کو ترقی کرتے دیکھا اور اس میں سارے کے سارے لوگ جو ان کی ٹیم میں شامل تھے, اور میں کہتا ہوں کہ ان میں سے آدھے لوگ یہ فرنٹ کی سیٹوں پہ ریٹائرڈ بیٹھے ہیں. اعزاز احمد خان صاحب کے ساتھ آپ لوگوں کا کنٹریبیوشن بھی بہت زیادہ ہے. تمام سینئر پوسٹ جو ریٹائر ہو چکے ہیں میں انہیں ان کے لیے دعا کروں, کہتا ہوں ان کے لیے آسانیاں کریں, خوشگوار زندگی باقی گزارے, اپنی اولاد کی خوشیاں دیکھیں, اور یقین کریں اس کالج کا ایک ایک کونا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ یہاں پہ کوئی بندہ تھا جس نے یہاں پہ کنٹریبیوٹ کیا ہے, جس کی وجہ سے یہ آج ادارہ ایسا ہے. میں کسی ہائی اپ سے بات کر رہا تھا کہ میرے پاس کامرس میں ٹیچر نہیں ہے, بچے ہماری طرف بھیڑ لگا کے آ جاتے ہیں, 400 بچے صبح اور 400 شام, لیکن 1 کلومیٹر دور یہاں پہ ہماری اسی پرائمریز میں 2 کامرس کے کالج ہیں جہاں پہ ٹیچر بھی ہیں, بلڈنگ بھی ہے, صرف سائنس کالج وحدت روڈ کا نام ہے, جس وجہ سے بچے ادھر آتے ہیں, اور وہ نام آپ لوگوں کی وجہ سے بچے ادھر نہیں جاتے. ڈگری بھی وہی پنجاب یونیورسٹی کی ہے, بی بی اے 4 ایئر, بی کام 4 ایئر, اور میں ایک بار حیران ہوتا ہوں کہ ہمارے وی ڈونٹ ایون ہیو اے سنگل ٹیچر جب ہم نے یہ سیشن شروع کیا ہے ان کامرس. پھر عثمان صحیح تھا اور باقی اچھی ڈی آئی سے کام چلا رہے ہیں, لیکن بچے پیپل آر سٹرگلنگ ٹو گیٹ ایڈمیشن دیئر, تو وہ ساری کی ساری کنٹریبیوشن آپ لوگوں کی ہے, آپ لوگوں کے اور ان سے کہنا ہوتی ہے جنہوں نے اس ادارے کا اتنا نام بنا دیا ہے, اتنا اسٹینڈرڈ اونچا کر دیا ہے لوگوں کے ذہنوں میں شہر میں کہ اس کو امید کرنا مشکل ہو رہا ہے. میں اپنے موجودہ کولیگس کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے میرے ساتھ تعاون کیا اور اس ادارے کی روایات کو جاری رکھا. ہر بندہ یہاں پہ اتنا ہی قیمتی ہے اس قوم کا, اگر اس قوم کے ہم خود شکر گزار ہیں کہ اس نے ہمیں یہاں پہ بلایا ہے, لیکن میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہی لوگوں کی وجہ سے اس ملک کے غریب لوگوں کے بچے اچھی تعلیم حاصل کر کے آگے جا رہے ہیں اور اس ملک میں ریئلی کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. باقی جہاں تک میں بتا رہا ہوں کہ میں اس کالج میں کیا کیا آگے آنے والا ہے, جب میں نے چارج دیا تو بلڈنگ بن رہی ہے, بلڈنگ کے سامان آنا شروع ہوا, پرچیز کمیٹی پہ دوسرا وقت جب مجھے اندازہ ہوا کہ کیا ہو گیا, پروسپیکٹس چھاپنے کا وقت آیا میرے چارج دینے کی کمیٹی کے اندر, اور ہم نے کمیٹیاں ریوائز کر دی اور ہر کمیٹی میں 3 ممبر ریٹائر ہوئے, تو میں نے ٹیم بنائی آج تک پرچیز کمیٹی کا جب وقت آیا جب کنور صاحب کو میں نے تقریب دی, انہوں نے مجھے کہا کہ میں ریٹائر ہونے والا ہوں, میں نے کہا جب جس دن تک آپ ریٹائر نہیں ہوتے آپ ہمارا کام کرتے رہیں, پھر میرے پاس دل کے دار ہوتے ہوئے نہیں آپ ہمارے بڑے, اور یقین کریں انہیں ریٹائر ہو کے ابھی بھی ایک مہینہ ہو گیا ہے اور اب بھی ہر سپلائر سے بحث کرنا کہ چیز کیسی دینی ہے, اچھی دینی ہے, یہ نہیں یہ سبجیکٹ ہے نہیں لے کے آؤ, ساری ڈیلنگ کا پلیز ہے اللہ ان کو اسی طرح میرے باقی ساتھیوں کے لیے بہت خبر, ہم نے کوشش کی, ہم نے بی ایس آئی ٹی بھی لگا, بی ایس سی ایس اس کی ڈگری کی تھوڑی ویلیو زیادہ ہو گئی ہے, وہ بھی لے لیا ہے, اللہ تعالیٰ کی مدد بھی شامل آپ ہے. سامان جب یہ
پرچیز سے ہوئی تو مجھے اندازہ ہوا ہماری ٹرین اس سے ختم ہو چکی ہے اور جو فرنیچر فکسچر کا فنڈ آیا تھا اس سے ہمیں 50-80 روپئے کے ہوئے لیکن الحمد للہ یہ پرچیز جب شروع ہوئی ہم نے اے سی وغیرہ جو بھی اس قسم کی چیزیں تھے وہ کاٹ لی پرچیز فکس کا جو چیز ہم سمجھتے تھے کہ یہ شاید کبھی استعمال نہ ہو یا مہربانی بجلی جانے کی پرابلم حل ہو گئی، جنریٹر ہمارے پاس آ گیا، کرسیاں موجود ہیں، اسٹوڈینٹس موجود ہیں، ایک کمی جو رہ گئی ہے وہ ہے ٹیچرس کی، اور ان شاء اللہ میں 6 مہینے سے اس کے پیچھے لگا ہوا ہوں سیٹیں کریٹ کروانے کے، میں نے 27 سیٹیں اور ان کے دی ہوئی ہیں، میں ان شاء اللہ کو دے کے رکھوں گا کہ مدد چاہ رہا ہوں۔ تو اس کے بعد سائنس کالج کی بظاہر کوئی پرابلم نہیں رہ جائے اور اللہ کی مہربانی سے اس کالج کو اور مزید ترقی کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اور آخری بات یہ کہوں گا کہ یہ جو سولر پینل لگنا ہے وہ سائنس کالج کو دے رہے ہیں، بلڈنگ رینج بننی ہے وہ سائنس کالج کو مل جاتی ہے، یہ سب کیوں ہے؟ یہ آپ لوگوں کی محنت کی وجہ سے، انہیں کالج کام کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، یہاں سے نکلتے میں بچے نظر آ رہا ہے۔ شکریہ۔ صاحب کتنے پہ جائے جا رہے ہو؟ سر ادھر دیکھنا یار، ساڈا فوٹوگرافر نہیں دیکھ ہوندا۔ بخاری صاحب اس طرف راہل صاحب اس طرف چل رہا ہے روشن کرنے والے لوگوں کو دین کی کسی بھی ادارے میں اور کسی بھی ملک میں معاشیات کا شعبہ بڑی حیثیت کا حامل ہے، شعبہ معاشیات سے ریٹائر ہونے والے پنجابی کلچر کی بھرپور نمائندگی کرنے والے
سر ہے بچے دوست تالیاں بجانے میں فقیری سے کام نہ لیں اپنے مہمانوں کو بھرپور پٹکائیے
جی سامنے اس کالج کے دروں پر پاس میں جو آواز दूसरी साइड पे आओ सर कॉमर्स डिपार्टमेंट से प्रोफेसर मुख्तार जी साहब से बात है कि वो तशरीफ लाए तस्वीरों की सूरत में आपने जो तस्वीर बनाने वाली जगह बनाई है तस्वीर गैलरी बनाई है वो आपकी याद दिलाती है तीस साल तक अपना सके दोस्तों के दोस्त आपने उनका किया